بری نے دوبارہ کال کیا, آپ نے کہا اگر میرا بس چلے تو میں اپنے ملک کے لائق سپوتوں سے بوٹی کا حق چھین کر ان کے ہاتھوں میں کتابیں پکڑا دوں تاکہ ان کے گھر والوں کو بھی پتا چلے کہ ان کے لاڈلے کتنے لائق فائق ہیں. ہوپفلی آپ کا جو یہ نظریہ ہے بالکل ویسا ہی ہو جائے جیسا آپ چاہتی ہیں. Amna, thank you so very much for your call. اگر میرا بس چلے تو میں اپنا موبائل ٹھیک کرا دوں. اوکے مہر بلوچ سے, اگر میرا بس چلے تو میں بھی آپ کی طرح راک اسٹار بن جاؤں. او ہو او مائی گاڈ, جل کو پلے کر دیں بکرا ہوں میں, پہلی مرتبہ کال کی ہے, پہلی مرتبہ پروگرام میں پارٹیسپیٹ کیا ہے. سو تھینک یو سو ویری مچ مہر بلوچ فار بینگ دا فار آف دا شو. ویلکم ٹو دا ورلڈ آف میوزک. Mr. Salim Raza is there on the receiving end. If you want to be the part of the show, you can simply dial this particular number. Nilufar ne hame call kiya, aapne kaha Rozan ko play kar dein sapne, Akash ka Arman, Ali Zafar ko play kar dein jhoom, ek ticket mein teen teen mazay. Agar mera bas chale to you will be the best DJ of the world. Okay. اچھا جی, ایجوکیشن سسٹم کو آپ نے کہا کہ اسے میں ٹھیک کرنا چاہتی ہوں, تو آل رائٹ, آپ کی دونوں ہی جو خواہشیں ہیں وہ بڑی زبردست ہیں. مہین علی, تھینک یو سو ویری مچ فار یور کال, آپ نے کہا روزن کو پلے کر دیں تو پھر آؤ. یا راحت فتح علی خان صاحب کا, اور پیا, اگر میرا بس چلے تو میں ملک سے لوڈ شیڈنگ کا خاتمہ کراؤں.
exactly. صدیق نے کہا اگر میرا بس چلے تو میں. اچھا صدیق صاحب کا جو میسج ہے وہ بڑی زبردست لگا ہے مجھے, بہت اچھا لگا ہے. یقین کیجئے کہ آپ کے لیے دل سے ہمدردی ہے. صدیق صاحب کہتے ہیں کہ اگر میرا بس چلے تو میں اپنے شادی کے لڈو کھاؤں, دوسروں کے نہیں. Any track of DJ's choice, all right. صدیق صاحب امید کرتے ہیں جلد ہم سب آپ کی شادی کے لڈو کھائیں. اور جو میں نے کہا ہے کہ دل سے آپ کے لیے ہمدردی ہے تو اس کی کیا وجہ ہے آپ خود سمجھ سکتے ہیں. تھینک یو سو ویری مچ صدیق, آپ نے کال کیا. مہر بلوچ, آپ کی کال آن ایئر ہو گئی. نصرت اللہ, آپ نے کہا اگر مجھے موقع ملے یا میرا بس چلے تو میں اپنے آپ کو سنوار دوں گا, پھر دوسروں پر توجہ دوں گا. یس ڈیفینیٹلی, ایک بہت اچھی سوچ ہے. کہیں پر بھی آپ کو اگر تبدیلی کا موقع ملتا ہے یا آپ کو ایسا فیل ہوتا ہے کہ کچھ چینج ہونا چاہیے تو ڈیفینیٹلی آپ پہلے, سب سے پہلے اپنے آپ کو دیکھیں, اس کے بعد پھر کہیں اور جو ہے وہ دیکھنا چاہیے. کیونکہ جب تک آپ کا اپنا آپ ٹھیک نہیں ہوگا تو ڈیفینیٹلی آپ دوسروں کو ٹھیک نہیں کر سکتے. Shahzad Roy is my next choice. Song is Mukhda. Enjoy and stick tuned. Mera hasti jadu kar gaya, ye dil le gaya meri jaan. Tera mukhda hasti jadu kar gaya, ye dil le gaya meri jaan. Maine dekhi hai badi ladkiyan soniyan. تیرے جیسی ملی کوئی نہ, پر مل گیا دل کو کرانے, ہائے کر لیا ہم نے جو پیار تجھے, دیکھا جو تجھے نظروں نے کہا کہ تیرا مکھڑا ہنسی جادو کر گیا.